صلي على سيدنا محمد محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، آج کا سبق سن لیجئے. آج مسلسل مضمون چل رہا ہے خواب کا، خوابوں کی تعبیر کا. وہ آج سبق نہیں دے رہا ہوں چونکہ آج جمعرات ہے، کل جمعہ ہے، شب جمعہ بھی شروع ہو رہی ہے انشاءاللہ. تو ایک درود شریف دے رہا ہوں، یہ درود پڑھ لیجئے. درود کی فضیلت باتیں بیان کروں گا، پہلے یہ درود کا فیغا یاد کر لیجئے. اللہم صل علی محمد عدد خلقک ورضا نفسک وزنة عرشک ومداد کلماتک. یہ بہت بہت اہم درود ہے. آپ بہت خبریں آتی ہے رشتوں کے سلسلے میں کہ لڑکیوں کے لڑکوں کے رشتے نہیں ہوتے. علماء نے لکھا ہے کہ روزانہ اگر یہ درود 100 مرتبہ پڑھ لیا جائے اور اس کے بعد اللہ سے دعا مانگی جائے تو اللہ کی ذات سے امید ہے کہ ان کے رشتے جلدی سے طے ہو جائیں گے انشاءاللہ. یہ علماء نے لکھا ہے. درود تو ہے ہی، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، لیکن یہ صیغہ جو ہے یہ حدیثوں میں نہیں آتا، یہ علماء کا بنایا ہوا ہے. اور صرف کسی کو کاروباری تکلیف ہو، کاروباری پریشانی ہو، قرضہ ہو، تو اس کے لیے بھی درود بہت مفید ہے. کوئی پریشان ہو اس کے لیے بھی درود بہت مفید ہے. کوئی بیمار ہو اس کے لیے بھی درود بہت مفید ہے. بچوں کا کل جمعہ ہے، ہر جمعہ کو ایک الگ الگ درود دیتا ہوں، اس لیے پورا جمعہ کے دن اسی درود شریف پڑھنے کا اہتمام کیجئے گا. اللہ تعالی ہم سب کو درود پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر ہم سب کو چلنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلی علی سیدنا محمد محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد محمد وعلى آله وصحبه وسلم.